وسلم. الله خان المسا کوتیا سی والے خان کا سراجیا خواجہ خان محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرماتے ہیں. ان کا ایک بے تکلف بچپن کا دوست آیا اور باہر سے کہتا خان محمد خان محمد یوں آواز لگا رہا تھا. خیر اس کو اندر بلا لیا, شاہ صاحب نے پہچان لیا. فرمایا تم تو مجھے بہت اچھی طرح جانتے ہو, میرے نام سے بھی واقف ہو. میرا نام جو ہے وہ خان محمد ہے. تم خان صاحب خان صاحب خان صاحب باہر سے آوازیں لگا رہے تھے, خان محمد پورا کیوں نہیں کہا؟ کہا جی میرا وضو نہیں تھا. کیا سمجھے ہو؟ خان محمد میں حضرت محمد کا نام ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو بے وضو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا گوارا نہیں. اور جس کو کوئی روحانی کمال ملا ہے وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے ادب ہی سے ملا. اللہ پاک ہمیں بھی صحیح ادب کی توفیق عطا فرمائے. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے.